हेलो। जी। ग्रीटिंग्स। सलाम आप सबको। ये 12 जनवरी 2025 का संडे डिवाइन सर्विस मैसेज है, जिसका उन्वान है ईद ज़हूर अल मसीह, यानी मसीह यस्सु का अपीयर होना, ज़ाहिर होना। और दूसरा इसका उन्वान है कि यस्सु मसीह के साथ हमारा रिश्ता। आयत ली गई है मत्ती की इंजील 2 बाब 2 आयत से। और आयत कुछ यूँ है कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहाँ है, क्योंकि पूरब में उसका सितारा देखकर हम उसे सजदा करने आए। इससे पेशतर कि हम इस बात की तरफ चलें, ये वर्स यहूदियों ने हेरोदेस बादशाह के सामने रखी और उन्होंने क्वेश्चन किया था कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहाँ है। क्योंकि ये बात ज़ाहिर, अगर कोई बादशाह तो बादशाह से पूछी जाएगी कि भाई अगला बादशाह कहाँ है। क्योंकि वजह क्या थी कि पूरब में उसका सितारा देखकर हम उसे सजदा करने आए हैं। पैगाम इसमें क्या है कि यीशु तमाम लोगों के लिए बतौर बादशाह और नजात दहिंदा जाहिर हुआ। कोई भी खुदा के नजात के मंसूबे को रोक नहीं सकता। तफसील में अगर हम चलें, जो कि लीड अपासल साहब, चीफ अपासल ने बयान की है, वो ये है कि ईद ज़हूर जो है, एपिफीनी जो है साल के उन अयाम में मनाया जाता था जिसमें यीशु मसीह में खुदा के मुजस्सम होने की यादगार कायम की गई है। और क्रिसमस का समा इसी पर मुश्तमिल है। एक बार फिर हमारे पास ये मौका है कि हम क्रिसमस की उस करामात मोजज़े की बाबत याद करें और ख़ुद से आज हम ये सवाल करें कि मसीह हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी और हकीकत में मौजूद है। क्या मसीह हम में मौजूद है? आज हमें ये सवाल करने की ज़रूरत है। आगे है, यीशु मसीह की पैदाइश का ऐलान सिर्फ यहूदियों के लिए नहीं हुआ। लूका 2 बाब 10 से 15 आयत पर अगर आप गौर करें तो उसके अकॉर्डिंग बल्कि गैर अक़वाम के लिए भी, बुत परस्त के लिए भी, यहूदी मिसाल के तौर पर चरवाहों की अगर हम बात करें तो वो उन्हें भी बताया गया। उन्हें फरिश्तों के ज़रिए से बच्चे यीशु की बाबत बताया गया। बुत परस्त गैर अक़वाम मशरक़ से आने वाले दाना लोग बच्चा तक रहनुमाई के लिए सितारा के ज़रिए उनकी रहनुमाई की गई। अगर आप बात करें हम यहूदियों की, तो वो जो चरवाहे थे उन्हें बताया गया। फिर अगर हम देखें कि गैर अक़वाम कौन कौन से, तो वो मजूसी जो थे, कोई इराक़ से चला आ रहा है, कोई मतलब मशरक़, उस वक्त इंडिया या यूनान, अलग अलग जगहों से वो तीनों इकट्ठे होते हैं। यहूदियों के बादशाह की पैदाइश तमाम इंसानों के लिए थी। ये मसीह यीशु की बात हो रही है। बैतलहम में पैदा होने वाले नजात दहिंदे की परस्तिश के लिए सब इंसानों को दावत दी गई, बिल लिहाज उनके पस मंज़र, तलीम और कौमियत के। खुदा तमाम बनी इंसान को नजात देता है। और यही बात अगर हम तमोतीस में पढ़ते हैं कि उसके पहले तमोतीस के ख़त के दूसरे बाब की 4 आयत में यही प्यारी आयत लिखी है कि वो चाहता है कि सब आदमी नजात पाएं और सच्चाई की पहचान तक पहुँचें। यहाँ पे अगर आप देखिएगा, यहाँ से वो चाहता है कि सब आदमी नजात पाएं और सच्चाई की पहचान तक, यहाँ पे देखिएगा, पहुँचे। क्योंकि खुदा एक है और खुदा और इंसान के बीच में दरमियानी भी एक है, यानी यीशु मसीह जो इंसान है, जिसने अपने आप को सब के फिदिया में दिया कि मुनासिब वक्तों पर उसकी गवाही दी जाए। ये पौलुस रसूल बयान कर रहे हैं तीमुथियुस की कलीसिया को। वापस आए अगर हम टॉपिक की तरफ। टॉपिक ये है कि और तमाम लोगों का बादशाह। एक तो यीशु मसीह निजात दहिंदा है, ठीक है, जैसे कि हमने देखा कि आज तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है। ये चरवाहों को भी ये लाइन बोली गई थी। खुदा के बेटे पर ईमान ज़रूरी है। वो अब चरनी में पड़ा हुआ बच्चा नहीं रहा, बल्कि हकीकतन एक बादशाह है, जिसका ऐलान उसने खुद इस तरह किया। अगर हम यूहन्ना की इंजील उसका 18 बाब और उसकी 37 आयत में देखें,
यूहन्ना کی انجیل اور اس کا 18واں باب، یہ رہا 18واں باب اور اس کی 37ویں آیت کو اگر ہم پڑھیں، یہ 18 اس طرف جی یہ لکھا ہوا ہے۔ ہاں، پلاطوس نے اس سے کہا، بس کیا تو بادشاہ ہے؟ اس نے جواب دیا، تو خود کہتا ہے کہ میں بادشاہ، میں اس لیے پیدا ہوا اور اسی واسطے دنیا میں آیا کہ حق پر گواہی دوں۔ جو کوئی حقانی ہے میری آواز سنتا ہے، جو حق پر ہے وہ خدا کی بات سنتا ہے۔ مسیح یسوع کے الفاظ دیکھیے یہاں پر، جب پلاطوس پوچھ رہے، یسوع آگے سے کہہ رہے ہیں کہ بھائی تو نے خود ہی کہہ دیا کہ میں بادشاہ ہوں۔ اس لیے کیا ہر روز یہ فکر اور جد و جہد ہو کہ یہ حقیقت ہے کہ مسیح خداوند اور بادشاہ ہے جو ہم پر حکمرانی کرتا ہے۔ جانے وہ ہماری روزمرہ زندگی میں رہنمائی کرتا ہے، اور وہ یسوع مسیح کے ساتھ یعنی خدا جو ہے ہماری ہر روز رہنمائی و رہبری کرتا ہے۔ اگر ہم آگے دیکھیں، وہ ہر روز اس کا انتظار کریں گے، اور یہ بھی کہ وہ خود کو بڑی ثابت قدمی کے ساتھ کلام اور ساکرامنٹ کے ذریعے تیار کریں گے۔ اگر ہم چرچ میں جاتے ہیں تو ہم ہر سنڈے یہی کر رہے ہیں، تاکہ نجات کے منصوبے کی تکمیل کے لیے بطور شاہی کاہن یسوع بادشاہ کے ساتھ کام کرے۔ پہلا پطرس 2 باب 9 آیت۔ ابلیس سے خطرہ، ابلیس جان نہیں چھوڑنے والا۔ وہ جو پورے دل سے مسیح کی پیروی کرتے ہیں، ایسا نہیں کہ ان پر تکالیف ان پر نہیں آئیں گی، بلکہ یہ تو ان کے ایمان کا نتیجہ ہے۔ بربادی کرنے والی قوت ابلیس ہر وقت متحرک ہے، اگین سنیے گا کہ ہر وقت متحرک ہے اور ہمیشہ مسیح اور انجیل کے خلاف ہے۔ مجوسیوں کی بابت بیان یہ وضاحت کرتا ہے کہ بچہ بہت بڑے خطرے میں تھا۔ اگر آپ غور کریں تو وہ پوچھ رہے ہیں بھائی وہ کہاں ہے؟ ہیرودیس کا حکم تھا کہ اسے قتل کر دیا جائے، بہرحال خدا نے بچے کو منفرد انداز سے محفوظ رکھا۔ مریم اور یسوع مسیح کی زندگی میں ان کی صلیبی موت تک سب کچھ بالکل اسی طرح ہوا جیسا نبیوں نے پیشن گوئیاں کی تھی۔ لوکا 24 باب میں بھی خدا کی رہنمائی پر ہمیں بھروسہ کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم بھی بھروسہ کر سکتے ہیں کہ خدا نے جس طرح اپنے بیٹے کی حفاظت کی ہے، ہم بھی بھروسہ کر سکتے ہیں کہ خدا جس نے اپنے بیٹے کی حفاظت کی، جو اس پر ایمان رکھتے ہیں ان کی بھی حفاظت کرے گا۔ یہ حقیقت ہے کہ مشکل اور تکلیف دہ نظر آنے والے راستوں پر وہ ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ مصر کی طرف فرار ایک جوان خاندان کے لیے بلا شبہ خاص جنگ جیسا تھا۔ ہم بھی، یہ یوسف کی بات کر رہے ہیں، ہم بھی اس پر بھروسہ رکھیں کہ حال میں ہماری نجات کی اس راہ پر تمام طرح کے حالات میں وہ ہماری رہنمائی کرتا ہے، اور یہ ہو نہیں سکتا کہ کوئی خدا قادر مطلق کو وہ کرنے سے روک سکے جس کا اس نے وعدہ کیا ہے۔ خلاصے کی طرف چلیں گے۔ اس کے جو مین پوائنٹ ہیں، یسوع مسیح کی پیدائش بحیثیت دنیا کا نجات دہندہ تمام انسانیت کے لیے سب سے اعلیٰ معنی رکھتی ہے۔ ایک، وہ بادشاہ ہے، وہی پرستش کے لائق ہے۔ خدا کرے وہ ہمیشہ ہماری رہنمائی کرے اور ہماری زندگیوں میں بطور حکمران ہمیں لے چلے۔ ابلیسی قوت مسیح اور انجیل کی مخالف ہے، یاد رکھیے گا، لیکن نجات کی تاریخ شک و شبہ سے بالکل بالاتر ہے۔ جس طرح خدا نے اپنے بیٹے کی حفاظت کی ہے، چوتھا پوائنٹ، وہ بھی ایمانداروں کی حفاظت کرے گا اور انہیں نجات دے گا۔ یہ واقعہ سارا مجوسیوں کی زندگی سے لیا گیا ہے، مجوسیوں کا ذکر ملتا ہے ہمیں بائبل میں۔ تو مجوسیوں کی بابت بیان ہے جو آتش پرست آگ کی پوجا کرتے تھے اور نجومی مشرق سے آئے، جیسا کہ مانا جاتا ہے کہ موجودہ عراق، آج کے عراق سے یعنی ہندوستان کے قریب
مطلب عراق سے وہ چلے تھے۔ یہ صرف متی کی انجیل میں مرقوم ہے، 2 باب 1 سے 12 آیات اگر آپ پڑھتے ہیں۔ ستارہ جس کا پیچھا کرتے مجوسی آئے اس کی حقیقت کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ مسیح کی پیدائش ایک معجزانہ موقع بھی تھا۔ ہیرودیس بادشاہ کو یسوع کی پیدائش کا علم صرف مجوسیوں سے ہوا۔ اس نے نئے پیدا ہونے والے بادشاہ کو قتل کرنے کی ہر ممکن کوشش کی۔ خدا نے یسوع بچہ کی حفاظت کی اور اس کے ماں باپ اسے لے کر مصر بھاگ گئے۔ یہ متی کی انجیل 2 باب 13 سے 18 آیت میں لکھا ہے، اور ہیرودیس کی موت کے بعد پھر وہ واپس آئے تھے۔ So God bless you all. Happy Sunday.